صاحب، لاک ڈاؤن کی صورت میں یا اسی طرح کسی اور صورت میں اگر کسی شخص نے جمعہ یا عید کی نماز پڑھانی ہو اور اسے جمعہ کا یا عید کا خطبہ نہ آتا ہو اور کسی بھی وجہ سے اس کے لیے کوئی لکھا ہوا خطبہ دیکھ کر پڑھنا بھی ذرا مشکل ہو، تو اگرچہ عید کا خطبہ یعنی عید کی نماز میں خطبہ یہ شرط نہیں ہے، صرف سنت ہے، اور جمعہ کا خطبہ شرط ہے، بہرحال ایسا شخص جمعہ اور عید دونوں نمازوں کے خطبے میں اس طرح کر سکتا ہے کہ پہلے خطبے میں سورہ فاتحہ پڑھ لے، اس کے بعد سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد والی سورت پڑھ لے، اور اس کے ساتھ کوئی درود شریف اور کوئی دعا پڑھ لے، چاہے نماز والا درود شریف اللہم صلی علی محمد یہ والا درود شریف آخر تک یہ پڑھ لے، اور نماز والی ہی دعا رب جعلنی مقیم الصلاۃ آخر تک پڑھ لے، اور پھر دوسرے خطبے میں بھی یہی چاروں چیزیں پڑھ لے، یعنی سورہ فاتحہ پڑھ لے، سورہ اخلاص پڑھ لے، کوئی درود شریف پڑھ لے چاہے نماز والا درود شریف پڑھ لے، کوئی دعا پڑھ لے چاہے نماز والی دعا پڑھ لے، تو اس سے بھی خطبہ ادا ہو جائے گا، جمعہ کا خطبہ ہو یا عید کا خطبہ ہو، اور نماز مکمل ہو جائے گی۔